کا چہرہ لحد میں اتر کے دیکھ میں دیکھو گے علی کا چہرہ لحد میں اتر کے دیکھتے ہیں جو زندگی میں نہ دیکھا وہ مر کے دیکھتے ہیں پچھلے بھائی ذرا ساتھ دینا علی کا چہرہ لحد میں اتر کے دیکھتے ہیں جو زندگی میں نہ دیکھا وہ کیوں آیا بندہ مجلس سے جڑا بندہ ٹھوکر کھاوے سرکار دے نام دا اور سرکار دی وجہ سے لہذا کے چلا جائے علی کا چہرہ لحد میں اتر کے دیکھتے ہیں جو زندگی میں نہ دیکھا وہ مر کے دیکھتے ہیں نجات مانگے گی امت تو یہ کہیں گے نبی رکو علی سے ذرا بات کر کے دیکھتے ہیں شکریہ جناب اور یہ کوہ طور نجف ہے یہ کوہ طور نجف ہے نظر جھکا کے چلو یہ کوہ بھائی جان یہ کوہ طور نجف ہے نظر جھکا کے چلو یہاں پہ حضرت موسیٰ بھی ڈر کے دیکھتے ہیں شاید نگرا لو اگر شامل ہو تو میں ایک سطر اور پڑھ دیواں ہاتھوں میں علمدار کے تلوار نہیں ہے لڑنے کو مگر کوئی بھی تیار نہیں ہے بازو بھی کٹائے مگر چھوڑے نہ دریا حیدر کا یہ بیٹا ہے فرار نہیں ہے جڑا بندہ ماں دی گود چ سی اگر کیمرے والا موجود ہے تے کیمرہ مڑے میں اگلی سطر پڑھا میرا ایک سوال ہے سوال اس بزرگ تے جڑا ماں دی گود چ سی نہ سی نہ بولے میں راضی ہاں سوال کیا ہے ایک بچے کا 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 میدان میں ہنس کر چلے آنا کیا شام کے حاکم یہ تیری ہار نہیں ہے ہن بول ہن بول ہاتھ اچھا کر لندی شریف بنا ہے دری شکریہ جناب ایک بچے کا میدان میں ہنس کر چلے آنا کیا شام کے حاکم یہ تیری ایک کی سطر قصیدہ شروع منفرد جی بات کر کے جا سکتے لیکن ساتھ دینا تو سا. شبیر کے پسر درجات بلانا بھائی حیدر عباس رضوی انہوں نے لکھی سطر شبیر کے پسر تیری نالین کے عوض شبیر کے پسر تیری نالین کے عوض شاہو گداہو نوکرو سردار بک گئے ایک باری پھر سن شبیر کے پسر تیری نالین کے عوض شاہو گداہو نوکرو سردار بک گئے اکبر کے رخ کے ہلکے سے دیدار کے لیے یوسف سمیت مصر کے بازار بھی گئے مہربانی ہاتھ جا ہے دری میں اس معیار تے نہیں کدے بھی ہونا جس تے تو سنے تو اس معیار تے ہے جتھے میں پڑھنا ممبر تو ویسے اوکھیاں گلاں مکدیاں جا رہی ہیں جی اوکھیاں کر دیں تے دعا کریا کر ہر ذاکر شبان المعظم میرے بھائی بیٹھے ہر ذاکر بادشاہ علی اکبر دے حوالے نال بات کیتی تو کسے شہزادہ علی اکبر دیا حملہ پڑھیا کسے سرکار دی آمد پڑھی کسے سرکار دا خطبہ پڑھیا تو نہ میں خطبہ پڑھ رہا نہ میں حملہ پڑھ رہا نہ میں آمد پڑھ رہا پھر سوال ہے سید نگر علی آج پڑھنا کی ایک میٹنگ پڑھ رہا منفرد موضوع میٹنگ پڑھ رہا گیارہ شعبان المعظم تو پہلے ایک میٹنگ ہوئی ہے تو میٹنگ ہوئی ہے گیارہ شعبان دی وہ میٹنگ کیا جوانو پڑھیے جی قصیدہ پہلی سطر ہی قصیدہ ہے اگر سمجھن گے تو سارا پڑھیں گے پہلی سطر تو اندازہ ہوئے گا بھی بدلا یا پڑھیے پڑھیے بابا اکبر یہ چاہتا ہے کہ اکبر بناؤں میں سوال کیے جی اے دھیان میرا رکھنا جی اکبر یہ چاہتا ہے کہ اکبر بناؤں میں آجا اکبر یہ چاہتا ہے کہ اکبر بناؤں میں سن دینا میں پیدا اکبر یہ چاہتا ہے کہ اکبر بناؤں میں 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 ایک بار پھر رسول کا فکر بناؤں میں ایک بار پھر رسول کا فکر بنا دو بار اپنے
اکبر بناؤں شاباش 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 کوشش تھوڑی جی ہور چا بول حیدری پھر بول حیدری اونچا بول حیدری دوبارہ اپنے حسن کا جہر بناؤں میں دوبارہ اپنے حسن کا جہر بناؤں میں ہوں علی جو اب علی اکبر بناؤں میں ہوں علی جو اب علی اکبر بناؤں میں مالک تو بنا سکنے تو جو چاہے کر سکنے وحدہ لا شریک علی کل شے قدیر اللہ دی آواز اندی وکھرا بناواں جو چیندی اکبر بنا رہے اللہ دے میری مرضی ہے جی چاہتا ہے تو سلامت بنا جی چاہتا ہے حسن کی قحط بنا نا بھائی نا سید نگر والے بندے پیچھے رہ گئے حیدری پورا کریں یا بدلا دسو یہ پیچھے رہ گئے شاید علی اکبر دی میٹنگ پہ پڑھتے ہیں پہلا شیر پڑھے چار پانچ بندے سر ہلا کے چار پانچ بولے بی بی دے پٹے والے نوکر ہاں پتھر نو سنائیے پتھر بولے سید نگر دا ایک معیار سنے جاننا سید نگر دا ایک معیار ہے علاقے دا مجمع کٹھا ہے میں پہلے عرض کیتی میں تو اس معیار تے کدے بھی نہیں آیا جس تے مجمع سنے میں اس معیار تے پڑھنا جتھے میں پڑھنا چاہنا اس معیار تے آ بات سن علی اکبر دا ماتمی بولے شہزادے آدھے ایک بری ازما لو ایک شیر ہور پڑھو پھر پڑھتا اللہ دے میری مرضی ہے جی چاہتا کچھ امید لگے کچھ امید لگے ہاں تو چاہ حیدری پھر بولو حیدری پھر بولو حیدری لمبی تفصیل ہے بزرگو امام حسین زلانے دے گامے چھوڑنا تفصیل نہیں کرنا شیر پڑھنا اللہ دا میری مرضی ہے میں علی اکبر بناوا کی میں بناوا اللہ دا ہے تخلیق کے کمال کا حاصل وصول شاپیر نے جو مانگی دعا وہ قبول چلو یہ کر لینے چوکی نظر نہیں کرتا مہربانی بابا لفظ نہ لفظ آدھا اللہ دے میری مرضی ہے تخلیق کے کمال کا حاصل وصول ہو شبیر نے جمع کی دعا وہ قبول ہو تخلیق کے کمال کا حاصل وصول ہو شبیر نے جمع کی دعا وہ قبول ہو روشن شوائے نور سے بیتے بطول ہو یہ میرا شاہکار مکمل رسول ہو مہکے گلے بہشت سے گلشن بطول کا مہکے گلے بہشت سے گلشن حسنِ خدا تے اس میں ندینے بھی ہو جائے یوسف
کو دیکھے تو سجدے میں گر پڑ اتنا حسی ہو لال شاہ مشرقین اتنا حسی ہو لال شاہ مشرقین اتنا حسی ہو لال شاہ مشرقین یعقوب کے صدقہ اتارے حسین راضی ہو گیا جناب جی بابا جی بابا اتنا حسی ہو لال اتنا حسین و لال شاہ مشرقین کا یعقوب آ کے صدقہ اتارے بولو یار دعا کرو ان قصیدہ لپ پہ مڑ مڑ توڑے گیا جاندا اتنا حسین و لال شاہ مشرقین کا یعقوب آ کے صدقہ اتارے میں بڑا رہا علی اکبر دی میٹنگ جتھے میں محسوس ہویا تسی ڈھیر پیچھے رہ گئے ہو میں آپ بہ جیسا میں بانی بھی ہے یار پہلے ماتمیاں پھر ذاکرہ بابا جی لائف ہے اگر پہلے انبا کر کے بات سنی میں روک دینا وکری کرا دعا وکری مالک تسی جو چاہو ہو سکتا ہے جتھے چاہو ہو سکتا ہے پھر میٹنگ کیوں کتھے جبریل جی مالک کھڑا نیڑے آ میں بنانا ہے علی اکبر مالک تو بنا سکتا ہے تو وحدہ اللہ شریک ہے تو علی کل شین پھر کئی کئی سالہ تو چوکو شیر بڑا جبریل تو پرانا کم نہیں ہے سیدان دی نوکری دی وجہ تو میں تیرے بڑے بڑے عہدے دیتے آج میں بنانے علی اکبر آج میرا دل ہے تو جو میں آنکھا لیا مالک جو جو حکم کر فوراں تیری بارگاہ پیش کرا ساؤنڈ لیا میرا ساتھ ہے کوئی بندہ ایسا نہ ہوئے جڑا کہ میں علی اکبر چھوڑیا تے میں سر ہلایا مالک حکم کر اللہ دی آواز پہ دیے جبریل جا عظمت عمران لے کے یاسین رسول رحمان لے کے ہاتھ کسی نے مدد ڈال رہا ہوں اللہ ہاتھ کسی نے مدد ڈال رہا ہوں او چلا رب دو ہے دری اللہ دے میری مرضی ہے جبریل جا عظمت عمران لے کے یاسین رسول رحمان لے کے جبریل جا عظمت عمران لے کے یاسین رسول رحمان لے کے سلام ہے ایڈا ایڈا مشکل موضوع اور تھوڑا ایڈا کمال سن لینا کیا بات ہے یار تھوڑی امام حسین رضی اللہ عنہ اچھا میں پھر پڑھ دینا اللہ دے میری مرضی ہے جبریل جا عظمت عمران لے کے اپنے کرم میں ساری کرامات گوند کر علی اکبر بنانا ہے اللہ پیا دے اپنے کرم میں ساری کرامات گوند کر اپنے کرم میں ساری کرامات گوند کر اس کا بدن بنا ہوں میں آیات گوند کر امام حسین دی امت نظر دے میں ایک سطر قصیدے دی ہور پڑھدا وہ بھی شہزاد علی اکبر ہی پڑھ دے لیکن وہ پنجابی چ پڑھ دے